بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليك يا ولي الناس أدركنا آیت اللہ بہجت فرماتے ہیں ہم نے امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرض و شریف کا قرب حاصل کرنے کے لیے کیا کیا ہے؟ آپ لوگ جو ان کے حاضر و ظاہر ہونے کے طالب ہیں ایسے اعمال کیوں نہیں کرتے جن کے ذریعے آپ کو خود کو ہمیشہ ان کے سامنے دیکھے؟ وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ہم انہیں نہیں۔